السلام علیکم دوستوں، میں ہوں طارق گھلو، آپ دیکھ رہے ہیں طارق گھلو آفیشیل یوٹیوب چینل۔ تو آج ہم سیویو پر آئے ہیں، ہم نے کہا چلے چھوٹا سا ولاگ بنا لیتے ہیں تو آپ لوگ بھائیوں کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں۔ تو آج ماشاء اللہ بہترین ماحول ہے، اتوار کا دن ہے اور بہترین ہی ماحول ہے، اعلیٰ قسم کا آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اوکے، بہترین ماحول